حسین محفل السلام علیکم وقت زیادہ ہو چکا ہے ابتدائی مراحل پر ہمارے عزیز ترین بھائی ڈاکٹر حسین بجنوری بہتوں کو بھی ادا کر چکے ہیں بہترین انداز سے تعارف ہو چکا شعراء کرام کا بھی علماء اعلام کا بھی مہمان نے خصوصی کا بھی مجھے اب وقت اجازت نہیں دیتا کہ کوئی کسی قسم کی گفتگو کی ہے روحانی ابتدا محفل کی ہوئی نعتیہ کلام جناب مرشد اصلی بجنوری نے پیش کیا سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھا دیا جائے اور پھر معصومہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے شعرا کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کیا جائے خورشید بھائی نعت پڑھ رہے تھے مہمان کی سرزمین سے خوبصورت آواز میں آپ نے نعت سماعت کی اسی منزل پر تھوڑی دیر ٹھہر کر رہی ہے اور خوبصورت ترنم کے بعد نعتیہ کلام سماعت کر لیجئے ملا جو کچھ زمانے کو ایک صلوات پڑھ دیجئے اور قوم کا عرض کرتا ہوں خورشید اصل کے کلام کے بعد کلیم بجنوری نے چار مصرع حاصل کرتا ہوں ملا جو کچھ زمانے کو خزینہ ہے محمد کا ملا جو کچھ زمانے کو خزینہ ہے محمد کا بنے ہیں انبیاء جس سے پسینہ ہے محمد کا ملا جو کچھ زمانے کو خزینہ ہے محمد کا بنے ہیں انبیاء جس سے پسینہ ہے محمد کا جہاں ہر شے سما جائے اسے قرآن کہتے ہیں پیچھے والوں میں سے کا استقبال کر لینا جہاں ہر شے سما جائے جہاں ہر شے سما جائے اسے قرآن کہتے ہیں جہاں قرآن سما جائے وہ سینہ ہے ایسا پیکر آنکھ نے دیکھا نہیں ایسا پیکر آنکھ نے دیکھا نہیں سر پر سورج ہے مگر سایہ نہیں بلالا بھائی نعتیہ کلام پیش کر رہا ہوں میں ایسا پیکر آنکھ نے دیکھا نہیں سر پر سورج ہے مگر سایہ نہیں آپ سب کے بعد آئے ہیں مگر آپ سے پہلے کوئی آیا نہیں چونکہ سے جو چیز دی جاتی ہے وہ معصومین کی سیرت اور پیروی ہوتی ہے شعراء کرام کو دیکھیں بڑے سلیقے سے انہوں نے دیا ہے معصومین نے شعراء کو نوازا ہے اور آج ان کی سیرت اور پیروی ہو رہی ہے البتہ میں یہ گزارش ضرور کرنا چاہتا ہوں اپنے محترم سامعین سے کہ اگر ہم امام کی تعظیم کرتے ہیں تو اسی انداز سے کرنا چاہیے جیسے امام نے عمل کیا ہے اس ہاتھ سے دیجئے تو اس ہاتھ کو خبر نہیں ہونی چاہیے آئیے سلسلے کو اور آگے بڑھایا جائے میں بالکل وقت نہیں دینا چاہتا ہماری محفل میں شعراء کرام بھی موجود ہیں علماء بھی موجود ہیں اور تقریر ہونی ہے تھوڑا سا یہ جو سماعتیں بکھری ہوئی ہیں کچھ حصوں میں ہم ڈیوائڈ ہو گئے ہیں اس وقت تقسیم ہو گئے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ذرا صاحب ہم سے مل جائیں جڑ جائیں آج انتہائی خوش نصیبی ہے کہ خطیب جشن کے طور پر ہندوستان کی ایک بڑی محترم شخصیت بڑی معتبر شخصیت انتہائی واجب الاحترام شخصیت حجت الاسلام والمسلمین الحاج مولانا سید احمد علی عابدی صاحب قبلہ رئیس جامع امیر المومنین
मुंबई तशरीफ फरमा है, जिन्हें आपको समाप्त करना है, और इस जश्न में बिल्कुल पहली बार मौलाना मौजूद तशरीफ लाए हैं। हम सब उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और चाहते हैं कि अगर आपको इनकी आमद पर मसर्रत हुई है तो आप भी अपनी खुशी का इजहार फरमा दीजिए और इनके इस्तकबाल में बावाज़े बुलंद नारे सलमान इरशाद फरमा दीजिए। बात हुजूर की चल रही थी, जो नूर अजल तूर अमल है वो मोहम्मद, जो नूर अजल तूर अमल है वो मोहम्मद, बंदों में जो रहमत की सनद है वो मोहम्मद, जो मंजिल तखलीक समल है वो मोहम्मद, जो बाइस तखलीक की हद है वो मोहम्मद। मिसरों का इस्तेमाल कीजिए, जो मंजिल तंजील समल है वो मोहम्मद, जो बाइस तखलीक की हद है आपको बुलवाना, अगर आप बोलने में देर लगाएंगे तो मुझे देर तक यहाँ खड़ा रहना पड़ेगा, यही से आप बोल दीजिए तो मैं फिर शायद आपके हवाले कर दू। रुक सूरह शख्स तो आंखें वजहा दिल मंजिले मुसम्मिलो मुदस्सिरो ताहा। गुजारिश है अबरार भाई से मौलाना मौसूफ का
استقبال کریں ان کی خدمت میں شاکوشی کریں اور اس کے فوراً بعد انشاءاللہ تحریح سلسلہ اور پہلے تحریح سلسلہ شروع ہو جائے گا. آپ تمام حضرات باواز بلند نعرہ سلوات سے استقبال فرمائیں مولانا. فقیر سے شادی کیوں کی؟ اس کا مطلب ہے آج بھی اگر لوگ
ایمان کو فقیری سمجھتے ہیں تو ان کا کفر ان کا مزاج بھی کافرانہ مزاج ہے ایمان کا مزاج. انہوں نے پیغمبر کی دولت کو کم سمجھا, پیغمبر کے ایمان کو نہیں سمجھا, لہذا انہوں نے اس شخص کو فقیر سمجھا جس کے پاس دولت ایمان تھی اور دولت دنیا نہیں تھی. اب آپ دیکھیں نعمتیں کیا ملی. جب عورتیں نہیں آئیں تو کیا خدا نے سید جناب خدیجہ کو چھوڑ دیا؟ جب دنیا والے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو خدا کا ساتھ شروع ہوتا ہے. جب دنیا والے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو خدا کا ساتھ شروع ہوتا ہے. جب گھر میں کوئی نہیں تھا, مکے کی عورتیں آنے کے لیے تیار نہیں تھیں, جناب خدیجہ چار عورتوں کو دیکھا, کہ تم کون ہو؟ اللہ نے جنت سمو بھیجا ہے, ہم مریم ہیں, ہم آسیہ ہیں, ہم جناب موسیٰ کی بہن ہیں. اور اس طرح سے چار عورتیں جنت سے آئیں, سب مومنہ تھیں. اب غور کریں انتظام کیا تھا. پیدا ہونے والی صرف بچی نہیں تھی, پیدا ہونے والی معصومہ تھی. اس کو دنیا میں آنا تھا جس کو کل مرکز تطہیر ہونا تھا. جناب زہرا کی حیثیت صرف تطہیر کی نہیں ہے بلکہ چرخ تحریر چرخ تطہیر میں محور کی ہے. فلک طہارت اگر گردش کر رہا ہے تو زہرا کے محور پر گردش کر رہا ہے. تو جناب سیدہ صرف چادر تطہیر کی مصداق نہیں ہے, چادر تطہیر کا محور ہے. تو ایسی پاک شخصیت کو آنے کے لیے استقبال کس کا ہونا چاہیے؟ اگر مکے کی عورتیں آ جاتی تو جب گود میں معصومہ کو لیتی تو کس کا ہاتھ لگتا؟ کچھ گناہگار عورتوں کا ہاتھ لگتا. خدا نے کہا نہیں, جب آنے والی معصومہ ہے تو میں جنت سے پاک عورتوں کو بھیجوں گی تاکہ میری کنیز پر کسی گناہگار کا ہاتھ نہ لگنے پائے. ہاتھ نہ لگنے پائے کسی گناہگار کا. اور جب کوئی باہر سے آتا ہے تو استقبال کا کام بھی باہری والے کرتے ہیں. جناب زہرا جنت کی تھی تو استقبال بھی جنت کا ہوا, غسل کا پانی بھی جنت سے آیا, پہلا لباس بھی جنت سے آیا, اور جن لوگوں نے گود میں لیا وہ بھی جنت سے آئی ہوئی تھی. سلام جی محمد آل محمد. میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا. آپ ذرا میں زہرا کی شخصیت کو ذرا سا غور کریں کہ خدا بند عالم نے قرآن نازل کیا, زبور نازل کی, تورات نازل کی, انجیل نازل کی, صحیفے نازل کیے. کیا کبھی تورات دینے کے لیے خدا نے جناب موسیٰ کو آسمان میں بلایا؟ انجیل کے لیے جناب عیسیٰ کو آسمان میں بلایا؟ زبور کے لیے جناب داؤد کو بلایا؟ وہ قرآن نازل کر دیا جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے اگر ہم یہ پہاڑوں پر نازل کرتے تو ذرہ ذرہ ہو جاتے, ریزہ ریزہ ہو جاتے. اتنا سنگین قرآن بھی خدا نے نازل کیا لیکن پیغمبر کو آسمان پر نہیں بلایا. سب کچھ نازل کیا لیکن آسمان پر کسی کو نہیں بلایا. لیکن جب زہرا دینا ہوا تو پیغمبر کو
کو آسمان پر معراج پہ لا کے دیا، یعنی توریت دے دینا آسان ہے، قرآن دے دینا آسان ہے، نور زہرا دینا آسان نہیں ہے۔ پیغمبر اور کس شان سے نور زہرا دیا، اب غور کریں، خدا نے ایسے ویسے نور زہرا نہیں دیا، پیغمبر پاک ہے بلکہ ہر پاک سے زیادہ پاک ہے، ہر معصوم کے سردار ہے۔ لیکن جب نور زہرا دینا ہوا، خدا نے پیغمبر سے کہا، پیغمبر آپ 40 دن تک اعتکاف میں رہے، غار میں رہے، روزے رکھے، عبادتیں کرے، تاکہ جتنا آپ پاک ہیں اور زیادہ پاک ہو جائیں۔ آپ کی پاکیزگی میں کوئی کمی نہیں ہے، لیکن ہم جو چیز دینا چاہتے ہیں وہ چیز الگ۔ جب 40 دن مکمل ہو گئے، خدا نے پیغمبر کو آسمان پر بلایا، پیغمبر آسمان پر تشریف لے گئے، جبریل کے ساتھ جنت میں گئے، تو جنت خود حسین ہے، جنت میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہم اپنے جو بھی یہاں سمجھائیں گے نا، اس شکل کے ساتھ ہم جنت میں جانے والے نہیں، کیونکہ اس شکل میں جب دنیا والے ہم کو لفٹ نہیں دیتے تو جنت کی اوریں کہاں سے دیں گے؟ اس شکل میں جب دنیا والے لفٹ نہیں دیتے تو جنت کی ہوئے کون سے لفٹ ہم کو دیں گے؟ وہاں ہم جائیں گے تو حسین بن کے جائیں گے، اور جتنا نور ولایت ہم میں زیادہ ہوگا اتنا ہمارا حسن بھی زیادہ ہوگا۔ جتنا ہمارے دل میں محبت اہل بیت زیادہ ہوگی اتنا جنت ہم زیادہ حسین ہوں گے۔ جتنا یہ محبت بڑھتی جائے گی اتنا حسن بڑھتا جائے گا، اتنا بڑھے گا کہ دنیا میں جون ہوگا، میدان قیامت میں نورانیت کے ساتھ آئے گا۔ ہم رنگوں پر نہیں جاتے، دل کی نورانیت پر جاتے ہیں، اور دل کی نورانیت اہل بیت کی محبت سے پیدا ہوتی ہے۔ عزیزان گرامی، پیغمبر جنت میں گئے تو سب چیز خوبصورت تھی، لیکن اس جنت میں سب سے خوبصورت طرف کو دیکھا، پتھروں میں ہیرے کا چمکنا اور ہے، اور ہیروں میں کسی کا چمکنا۔ ایک جہاں پر ایک پھول کا چمکنا، اور پھول کے پھولے باغ میں کسی پھول کا چمکنا، جہاں پر سبھی نور ہو اس مجمع انوار میں کسی کا نورانی ہونا، جہاں سب حسین ہو وہاں کسی کا حسین تر ہونا، یہ کمال ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں، میں نے جنت میں سب سے زیادہ جو حسین درخت تھا وہ دیکھا، اس درخت میں جو سب سے حسین پھل تھا وہ میں نے لیا۔ میں نے جبریل سے پوچھا، جبریل یہ سب سے حسین پھل کیا ہے؟ آواز آئی، یہ نور فاطمہ ہے۔ اب میں یہاں ایک بات آپ کی خدمت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ پیغمبر نے معراج کی شب وہ آسمانی پھل کھایا، زمین پر آئے اور حکم خدا سے یہ امانت جناب خدیجہ کو منتقل کر دی۔ اب میں ایک جملہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس زمین کا پھل ہوتا ہے، جب تک اس کو ویسے ہی ماحول نہ ملے، عام ہندوستان میں پیدا ہوتا ہے، آپ اس کو ایران لے کے جائیے تو نہیں پھلے گا، کیونکہ ہندوستان کا ماحول اور ہے، ایران کا ماحول اور ہے۔ پستہ ایران میں پیدا ہوتا ہے،
آپ وہ پھل لا کے ہندوستان میں لگائیے تو نہیں پھلے گا, بیج سڑ جائے گا. جب تک ویسا ہی ماحول نہ ملے اس وقت تک پھل آتا نہیں ہے. تو اگر خدیجہ کی آغوش جنت جیسا ماحول نہ رکھتی ہوتی اب میں جملہ آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پیغمبر کی سن میں یہ نور تو چند لمحے رہا, گئے اور منتقل کر دیا. خدیجہ کے ہاں تو 9 مہینے رہا. اگر اس سب کو کسی کافر نے چھوا ہوتا تو وہ لوگ جو کہتے خدیجہ کی شادی پہلے کسی سے ہو چکی تھی, وہ بتایا اگر کسی سب کو کافر نے چھوا ہوتا تو کیا کافر کا چھوا ہوا سب جنت کا ماحول بنا سکتا ہے؟ یہ جنت کے پھل کا عرض خدیجہ پہ باور ہونا یہ بتا رہا ہے بطن خدیجہ بھی جنت جیسا ماحول رکھتا تھا. خدا نے وہ عصمت دی ہے جناب خدیجہ کو جو کسی کو نہیں ملی ہے, گرچہ جناب خدیجہ کا نام معصوموں کی فہرست میں نہیں ہے لیکن معصوموں سے کم بھی نہیں ہے. کبھی آپ نے محمل میں کسی غیر کا پیوند دیکھا ہے؟ جس قماش کا پورا کپڑا ہوتا ہے ٹکڑے بھی ویسے ہی لگائے جاتے ہیں. آپ زیارت وارثہ پڑھ لیں, سب معصوموں کا نام ہے. اگر اس میں کسی کا نام ہے تو خدیجہ کا نام ہے. اگر عصمت کی منزل پر نہ ہوتی تو معصوموں کی صف میں نہ آتی, اور ہونا بھی چاہیے تھا کہ جب خدیجہ کا بدن اتنا پاک ہوگا تو فاطمہ جیسی بیٹی نکلے گی. یہ ساری برائی خدیجہ کی اس بنا پر ہے کہ خدیجہ نے فاطمہ دیا, بقیہ کوئی رسول کو کچھ نہ دے پایا. یہ سوکھے ہوئے درختوں کا حسد ہے پھلدار درختوں سے. لیکن ان کے حسد سے آج دیکھیں دنیا کیسی پھیلی. جناب زہرا ایک نعمت ہے خدا کی, واقع نعمت ہے, پیغمبر کے لیے نعمت ہے, ساری دنیا کے لیے نعمت ہے. بس ایک بات پڑھ کے بات تمام کر دوں اور زیادہ وقت آپ کا لے لوں. اچھے اچھے شعرا موجود ہیں, کہتے مجھے زیادہ دیر تک محفل میں بیٹھنے کی عادت نہیں ہے کیونکہ ہم لوگ اتنے دیر تک, کیونکہ اچھے شعرا تو سب وقت آتا ہے جب سننے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے اور داد دینے کی انرجی بھی ختم ہو جاتی ہے. لہذا اب جس کو شہر خیزی کی عادت ہو وہ انتظار کرے, اگر یہ لوگ کچھ ترتیب بدل دیں ہونا نہیں چاہیے. بات دعا کروں, بڑائی آخر میں پڑھنے میں نہیں ہے, بڑائی اس میں ہے جس کا قصیدہ اہل بیت کی شان میں قبول ہو جائے. جس کے شعر معصوم کی زبان پر دہرایا جائے اس سے بڑا کوئی شاعر نہیں ہے. جس کا شعر معصوم کی زبان پر دہرا دیا جائے اس سے بڑا کوئی شاعر نہیں ہے. میں ایک جملہ آپ سن لیں کہ میدان قیامت میں جب جناب سیدہ آئیں گی, آپ پوری تاریخ اٹھا کے پڑھ لیں, حدیثیں دیکھ لیں, کسی کی شان میں آپ کو یہ روایت نہیں ملے گی. جناب مریم, جناب سارا, جناب حوا, جناب آسیہ, سب کو پڑھ ڈالیں اول سے آخر تک سارے انبیاء
انبیاء کی ازواج کو پڑھ ڈالیں، یہاں تک کہ خود جناب خدیجہ کی زندگی کو پڑھ ڈالیں، یہ شان آپ کو کسی کی نہیں ملے گی، یہ شان جناب زہرا کی. میدان قیامت میں جب ممبر لگایا جائے گا تو اس ممبر میں پیغمبر ہوں گے، ممبر کے دوسرے زینے پر علی ہوں گے، زہرا وہاں نہیں ہوں گے. اس کا مطلب ہے کہ زہرا میدان قیامت پر اپنے بلبوتے پر آئے گی، اپنے بلبوتے پر آئے گی، اور جب آئے گی میں آواز آئے گی اہل محشر اپنی آنکھیں بند کر دو. لوگ کہتے ہیں اس لیے آنکھیں بند کر لو کہ میدان قیامت میں نامحرم ہوں گے، یہ فضیلت کو گھٹانے کی بات ہے. بات نامحرموں کی نہیں ہے، نور زہرا کے شدت کی بات ہے. کون ہے جو سورج کو دو منٹ دیکھ سکے؟ ہے کوئی سورج کو دو منٹ دیکھ سکے؟ سورج تو زہرا کے فرزندوں کی ایک کرن کا نام ہے. جب کرن کو دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہے تو اصل نور کو دیکھنے کی تاب کس میں ہو؟ اور یہ آنکھیں انسان نہیں، انسان انبیاء بند کریں گے، اولیاء کی آنکھیں بند ہوگی، مجالس میں زہرا کے مردوں کو دیکھ سکے. یہ کہنا کہ نامحرم اسے تھے، یہ بات کو چھپانے کی بات. اگر محرموں سے چھپانے کی بات ہوتی تو کیا سادات دیکھ سکتے ہیں؟ یہ شدت نور کا مسئلہ ہے. آئیں گے عجب شان سے آئیں گے، اور جب میدان قیامت میں پہنچیں گے اور جنت کے دروازے پر جائیں گے تو آواز آئے گی زہرا جنت میں جاؤ، کپڑ پردگار میں. کیوں؟ پروردگار میں چاہتا ہوں، میں چاہتی ہوں آج میری عظمت ظاہر ہو جائے. دنیا میں میں مظلومہ تھی، میرے قبر بھی چھپائی گئی، میری لحد بھی چھپائی گئی، تو کم از کم میں چاہتی ہوں میدان قیامت پہ میری شان تو واضح ہو. جناب زہرا میدان قیامت پہ جنت کے دروازے پہ کھڑی ہوئی آواز قدرت آئے گی، زہرا تم اس میدان قیامت پہ نظر ڈالو، اور جہاں جہاں تمہارے شیعہ نظر آئے سب کو چن لو. جناب زہرا میدان قیامت پہ ڈالے گی اور شیعوں کو ایسے چنے گی جیسے مکھ دانا چنتا ہے، اور سب کو لے آئے گی جنت کے دروازے تک. جناب زہرا دروازے جنت میں جائیں گے، شیعان حیدر زہرا جنت کے دروازے پر کھڑے ہوں گے. خدا کہے کوئی تم کیوں نہیں جاتے اندر، تم تو چلے جاؤ. کیوں نہیں پر ہم یہ چاہتے ہیں پتا چلے کہ زہرا کے چاہنے کی عظمت کیا ہے. اس دن یہ محفل کام آئے گی، اس دن یہ جشن کام آئے گا. یہ جشن آج شام نہیں آئے گا. کپر پردگار ہم چاہتے ہیں اپنے دنیا میں زہرا کو چاہا تھا، آج ہماری عظمتیں واضح ہو جائیں تو آواز قدرت آئے گی زہرا کے چاہنے والوں میدان قیامت میں نظر ڈالو. جس نے تم کو زہرا کی محبت میں گلاس پانی پلایا، جس نے تم کو زہرا کی محبت میں لباس دیا، جس نے زہرا کی محبت میں تمہیں کھانا کھلایا، جس نے زہرا کی محبت میں تمہارے ساتھ کوئی نیکی کی ہو، اس کو چنو اور اپنے ساتھ لے کے جنت میں چلے جاؤ. تو یہ سب چلے جائیں گے، وہی بچیں گے جنہوں نے زہرا سے اچھا سلوک نہیں کیا ہوگا. خدا ہم سب کو جناب زہرا کی خدمت کرنے کی توفیق عطا کرے. اور ایک دعا یہ ہے
ایک جشن جناب زہرا ان کے فرزند کی زبانی سننے کی سعادت نصیب ہو اور ہماری یہ محفل ان کی بارگاہ میں قبول ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.